نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، آپ دیکھ رہے ہیں نور ٹی وی جدہ اور میں ہوں آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ محمد عاقل. اگر آپ پہلی مرتبہ ہمارے چینل پر تشریف لائے ہیں تو ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. برائے کرم سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن دبا کے آل نوٹیفیکیشن ضرور آؤ کیجئے تاکہ ہماری قیمتی ویڈیو نصیحتیں آپ تک پہنچتی رہے. سعودی عرب کے کبار علماء اور مشائخ کے فتاوی جات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. آپ بھی اگر اپنے مسئلے کا حل چاہتے ہوں تو ہمیں واٹس ایپ پر اپنے سوال کو بھیج دیجئے، ہم یوٹیوب پر لے کر حاضر ہو جائیں گے. آج جو ویڈیو میں آپ کو دکھانے چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ 3 رکعت نماز کیسے پڑھ سکتے ہیں وتر کی. ہمارے یہاں جو 3 رکعت نماز پڑھنے کا طریقہ ہے وہ مغرب کی مشابہت سے ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع کیا ہے. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں سعودی عرب کے کبا جو شیخ عبدالعزیز بن باز ہیں، مفتی مملکت سعودی عرب، ان کا فتویٰ ہے کہ اس طریقے سے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مخالفت ہوتی ہے کہ آپ مغرب کی طرح سے وتر کی نماز پڑھیں. لیکن 3 رکعتیں جو پڑھنے کا طریقہ ہے وتر کا، وہ دراصل آج میں آپ کی خدمت میں شیئر کروں گا. وہ یہ ہے کہ ایک آدمی جب مسجد میں داخل ہوتا ہے اور وتر نماز پڑھ رہا ہے امام، تو آپ اس کے ساتھ امام پڑھ کے ساتھ وتر پڑھیں گے. وتر کیسے پڑھیں گے؟ 3 رکعت ایک سلام کے ساتھ، وہ مغرب کی طرح سے نہیں پڑھنا، بلکہ آپ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے اللہ اکبر کہہ کے اس کے ساتھ شامل ہو گئے. وہ رکوع میں گیا، پھر رکوع سے اٹھا اور پھر دوبارہ سجدے میں چلا گیا، 1 رکعت پوری ہو گئی. اسی طریقے سے وہ 2ری رکعت بھی پوری کرے گا اور پھر 3ری رکعت کے لیے وہ تشہد میں نہیں بیٹھے گا بلکہ بغیر تشہد کے کھڑا ہو جائے گا اور پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین اور پھر سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد رکوع میں جائے گا. اور رکوع سے اٹھنے کے بعد امام صاحب نے دعا قنوت بھی خوبصورت انداز میں کی ہے، خوبصورت دعا ہے. مجھے ضرور بتائیے گا کہ ان کی آواز آپ کو کیسے لگی. قرآن کریم کی بہت عمدہ تلاوت کرتے ہیں اور بہت جامع دعائیں مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے اور اللہ رب العالمین ولد توحید کی حفاظت فرمائے، اس مملکت سعودی عرب کی اللہ حفاظت فرمائے، یہاں کے علماء اور مشائخ کی اللہ رب العالمین انہیں ہر طرح کی آسائشوں سے مالا مال رکھے اور اللہ رب العالمین ہمیں بھی اپنے فضل و کرم سے نوازتا رہتے. اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا. خلاصہ کلام یہ ہے کہ 3 رکعت جو وتر کی نماز ہوتی ہے وہ عملی طور پر آپ دیکھیں، 1 رکعت پڑھی، پھر 2ری رکعت پڑھی، پھر 3ری رکعت. لیٹس واچ ٹوگیدر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا وارزقنا يا رب وسألك رضاك والجنة وعندك سخطك والنار. कल तो मिले थे तुम? नहीं आज नहीं, रोजाना थोड़ी मिलते हैं। السلام عليكم، حياك الله، الله منك صالح أعمال. شو أخبارك؟ هذا العروس معك؟ هذه عروس خلود. كيف حالكم؟ طيبين؟ كيف صحتك؟ كيف العمل؟ الحمد لله، الحمد لله على كل حال. اللهم تفضل معنا. جزاك الله خير. سلمت؟ نماز ہو گئی آپ کے خلود؟
خلود کی نماز ہو گئی. تعال هنا تعال طلال تعال وين شبشب حقك؟ هيا طلال بسم الله. Yes. مجھے تو نظر آ رہے ہیں آپ. کیا چیز؟ میں آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کل تو ملاقات کری تھی آپ نے شیخ صاحب سے. پوری مما سارا کہاں ہے؟ اوکے آ جاؤ ادھر آ جاؤ.